السلام علیکم ناظرین، میں محمد افسر خان حسامی نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ آج 4 بجے شام سے ہی حیدرآباد دکن میں موسلا دار بارش تیز ہواؤں کے ساتھ دیکھی گئی۔ عوام کو اس بارش سے راحت ہوئی ہے۔ وہیں پر کئی مقامات سے شکایت وصول ہوئی ہے کہ پانی گھروں میں گھس چکا ہے اور روڈ پر بھی پانی کا جمع ہوا منظر نظر آ رہا ہے۔ وہیں پر پاور کٹ کے مسئلے سے بھی عوام کو مشکل کا سامنا کرنا پڑا۔ آئیے دیکھتے ہیں اس کی ایک جھلک۔ बोले बोले जरा पकड़ो जी जरा।